السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، میں آنے والے تمام معزز سامعین، ناظرین، حاضرین، دوست احباب کو معلوماتی فورم علمی بات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید کہتا ہوں، اور ساتھ ہی نئے آنے والے دوستوں سے التماس کرتا ہوں کہ اگر آپ لوگوں نے ابھی تک ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو برائے مہربانی ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ بنے بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو کی معلوماتی الرٹ آپ کو وقتاً فوقتاً ملتی رہے۔ دوستو، آج کی ہماری معلوماتی ویڈیو کا جو ٹاپک ہے وہ یہ ہے کہ قرآن پاک میں پہلا سجدہ کس بارے میں موجود ہے، اور اس کے ساتھ ہی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ قرآن پاک میں کل سجدوں کی تعداد 14 ہے۔ تو چلتے ہیں آج کی معلومات کی طرف۔ دوستو، قرآن پاک میں سجدہ نمبر 1 یا پہلا سجدہ قرآن پاک کے پارہ نمبر 9 کی سورت نمبر 7 اور آیت نمبر 206 کے مقام پہ موجود ہے۔ دوبارہ بتاتا چلوں، قرآن پاک میں سجدہ نمبر 1 پارہ نمبر 9 سورت نمبر 7 کی آیت نمبر 206 کے مقام پر موجود ہے۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ہماری ویڈیو اچھی لگی لائک کریں، کمنٹس کریں، اور ساتھ ہی سوشل میڈیا پہ اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں تاکہ ان کی بھی معلومات میں اضافہ ہو۔ ملتے ہیں ایک نئی معلوماتی ویڈیو کے ساتھ، جب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔